बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद मोहम्मद अजमल रहीम आपको अपने डिजिटल चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। प्रोग्राम लेके आया हूँ। ये हफ़्ता टॉरस के लिए कैसा होगा, और ये हफ़्ता 25 से लेके 31। पिछले प्रोग्राम में मैंने 25 क्लियर कर दिया था, लिहाजा 26 से शुरू करेंगे। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा, और अगर आप फेसबुक पे हैं तो पेज लाइक कर दीजिएगा, टिकटॉक पे फॉलो कर दीजिएगा। यही फेवर हमेशा आपसे रिक्वेस्ट की जाती है। आपने आगे बढ़ने से पहले वो तो मैंने कह दिया, एकदम ध्यान कहीं और चला गया, माज़रत ख्वाह। और इसके अलावा अगर इस प्रोग्राम में कोई बात अच्छी लगे और जो आप समझते हैं कि दूसरों को भी फ़ायदा हो जाए, और दूसरों को अच्छी बात करना भी सदका जारी है, तो इस प्रोग्राम को किसी दोस्त को भेज दीजिएगा या किसी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप किसी प्रॉब्लम में हैं, फंसे हुए हैं, तो नीचे दिया हुआ नंबर, जो कि मैं नंबर इसलिए रिपीट करता हूँ कि फेसबुक और टिकटॉक पे नंबर नहीं दे सकते, तो इसलिए ये मैं नंबर बताता होता हूँ कि जो लोग टिकटॉक पे या फेसबुक पे, तो नीचे दिए हुए नंबर, जो यूट्यूब के नीचे नंबर दिया हुआ 0307 932 5946, हमजा से रब्ता करें, अपॉइंटमेंट लें, अपना मसला डिस्कस करें और अपना कोई ना कोई छतरी, कोई ना सलूशन, कोई ना कोई ले। यही एस्ट्रोलॉजी का फ़ायदा है। वो आपकी फिक्स डेस्टिनी में तो इंटरफियर नहीं कर सकता, बट कोई ना कोई तो मामलात को कैसे हल किया जाता है, उस बुरे वक्त को कैसे अच्छे तरीके से गुजारना है, तो उसमें आपको एस्ट्रोलॉजी की मदद लेनी चाहिए। स्टार्ट आपका छठे घर में है, मून मार्स आपके छठे घर में, लिब्रा में है, और छठे का लॉर्ड चौथे घर में बैठा है। आप अपनी आपकी मौजूदगी अहले खाना और फैमिली अमूर के लिए ये 2 दिन बड़े इम्पॉर्टेंट होंगे, मुस्बत होंगे। आप मेहनत करके कुछ पैसे कमा के घर पे खर्च करेंगे। आपकी मेहनत की हर कड़ी आपकी फैमिली, वालदा, वो चीज़ें जिनके इस्तेमाल से उनको राहत मिलेगी, आपको भी राहत मिलेगी, वो काम में बड़ी दिलचस्पी होगी। जैसे कोई ना कोई घर ख़रीदने की कोशिश करनी, या जायदाद बनानी, कोई गाड़ी पे खर्च करना, या गाड़ी रिपेयर कराना, और जो खड़ी या ख़राब है उसको ठीक कराना, घर के मामलात की अपग्रेडेशन करना, और उस पर ख़र्च करेंगे। आपकी हर मुमकिन कोशिश होगी कि इन 2 दिनों में सारे काम निकाल लूँ और घर वालों को कोई परेशानी ना आए, और कुछ पैसे आप अपनी वालदा को भी देते हुए नज़र आते हैं। तो इसलिए ये आपका इस वक्त बेस्ट टाइम है। लेकिन मून मार्स आपका इकट्ठा बैठा है, तो वो लोग जो सर्विस करते हैं, तो ये अपने वहाँ पे अपने वर्क प्लेस पे थोड़े से इमोशनल हो जाएंगे, गुस्सा आएगा, कोई काम डिलेगा तो अपने सबॉर्डिनेट पे चढ़ दौड़ेंगे, और वो ये एक कोई अच्छी बात नहीं होगी। जो बंदा सबॉर्डिनेट के साथ बदतमीज़ी करता है, तो मैं तो उसे कमी ग्रुप कहता हूँ, किसी घटिया ख़ानदान का बंदा जो उसको, तो अपने सबॉर्डिनेट को अगर तू करके बुलाते हैं, तो ये आपकी बैकग्राउंड बताती है, फैमिली बैकग्राउंड की अच्छी नहीं है। हमेशा आप छोटे बंदे को आपसे बुलाएं। जब आपसे बुलाएंगे ना, तो आपकी ख़ानदानी जाओ जलाल का पता चलता है। तो अपने ऊपर कंट्रोल रखना, क्योंकि दिमाग एकदम रेक्ट करेगा, ओवर एक्टिव हो जाएंगे, शार्ट टेम्पर्ड हो जाएंगे, किसी बात पे ज़िद पे अड़ जाएंगे, और लड़ने को पढ़ के एम्बिशियस हो जाएंगे। इस चीज़ से आपने बचना होगा। अब एनर्जी है तो उसको आप यूटिलाइज़ करें। कहाँ यूटिलाइज़ करना है? छठा घर है। अपने काम में जो पेंडिंग काम है उसको निकालें, बड़े, क्योंकि दिमाग बड़ा ताकतवर होगा, एनर्जी होगी, आपके पास टाइम होगा, और बेशक रात तक बैठेंगे आप, थकेंगे नहीं। तो अपने कामों को सीधा करिएगा। और हाँ, इस चीज़ से आपने बचना होगा, लस्ट, एंगर, ग्रीड और एरोगेंस। और अंकल आंट के साथ किसी बात पे बहस ना कीजिएगा, अपने में रेक्ट कर जाएंगे। हासदीन आप पे चढ़ेंगे और आप हासदीन के पीछे भागकर अपनी एनर्जी ज़ाया करेंगे। आप अपनी इन्वेस्टमेंट को ठीक करें, और अपने पार्टनर के अखराजात को कंट्रोल करें, और आप अपने इवन मतहतों के साथ भी मोहब्बत करके उनकी भी हेल्प करें। कोई ज़ख़म, कोई डिसअपॉइंटमेंट, ये भी आप निकालने में कामयाब होंगे, ऑब्स्टेकल दूर कर लेंगे।
کوئی نہ کوئی قرضہ اتارنے میں کامیاب ہو جائیں گے, کوئی اسکینڈل ختم کر لیں گے, کوئی مینٹل سٹیبلٹی اگر نارمل رہے تو وہ ختم ہو جائے گی, اور کوئی نہ کوئی اگر آپ جیل میں ہیں تو اگر آپ ضمانت کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو وہ آپ کی ضمانت ہو جائے گی, اور تھانہ کچہری سے بھی جان چھوٹ جائے گی. تو دس از دی بیسٹ ٹائم ایکویریس, اس کو ٹورس آپ گزاریے گا. اس کے بعد آپ کے 28 28 29 30 مون آپ کا اسکارپیو میں 7ویں گھر میں, اور 7ویں کا لاٹ 6ٹھے گھر میں. وینس اچھا بیٹھا ہوا ہے, اور جب 7ویں کا لاٹ 6ٹھے گھر میں جاتا ہے تو وہ بھی ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کوئی میاں بیوی میں 6ٹھا گھر آپ کو پتہ ہے کوئی اچھا نہیں ہے, تو آپ کا کوئی ریئیکشن جو پچھلے 2 دنوں میں غصہ تھا وہ اس سے کوئی گھر کا ماحول چل ہو سکتا ہے, اور چل نہیں ہو سکتا, ہارٹ ہو سکتا ہے, اور میاں بیوی کے تعلقات سرد موری کا شکار ہو سکتے ہیں, اور گرم جوشی کم ہوگی. میں بھی آپ اکٹھے ایک کمرے میں نہیں سوئیں گے, اور کوئی نہ کوئی شراکت داری میں بھی آپ کو کوئی نہ کوئی نقصان ہو سکتا ہے. کبھی بھی اپنے کم تر لوگوں, اچھا آپ کی کوئی پرپوزل, اگر شادی نہیں ہے تو پرپوزل آئے گی اور وہ آپ کو بہت ہی کم تر لوگوں سے ہوگی, تو وہ اس سے آپ بالکل نہ کیجیے گا, نہیں تو ساری عمر روتے ہوئے گزرے گی. دوسرا, آپ کا پارٹنر, شوہر اور بیگم کا ملازم ضرورت سے زیادہ اعتماد دکھا کر آپ کو لوٹنے کی کوشش کرے گا, آپ کو لڑا دے گا اور آپ کی بنیادیں کھوکھلی کر دے گا. تو اس چیزوں سے بھی آپ نے دور رہنا ہوگا, کوئی ایسا ریئیکشن نہیں شو کرنا. اچھا, یہاں پہ 7واں گھر ہے, تھوڑا سا اداسی والا ہوگا, میاں بیوی کی آپس میں کچھ نہ کسی بات پہ بحث ہو جائے گی, جس سے پھر ایک دوسرے کے ساتھ بالکل کوآپریشن نہیں ہوگا. ڈومیسٹک ایشو میں بھی, ہیپینس میں بھی ایک دوسرے سے دور ہوں گے, اور کوئی نہ کوئی آپ سفر کرتے جاتے جاتے دونوں میاں بیوی اپنی لڑائی کی وجہ سے سفر رک جائے گا, اسپانسرشپ ملتی رہ جائے گی, اور کوئی نہ کوئی پراپرٹی جس کو گمی ہوئی ہے اس کو بھی ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے. باہر کے ملک جائیں گے, سفر کریں گے تو بڑا اداسی والا سفر ہوگا, بہت کسی جوا لاٹری اس میں بھی آپ کو کوئی نہ کوئی فائدہ پہنچ جائے گا. اور فارن افیئرز میں کافی آپ کو نا تھوڑا سا پریشر آئے گا, پریشر میں آپ گھستے ہوئے نظر آتے ہیں. تو ٹورین, یہ جو 3 دن ہیں جن کی سچی محبت چل رہی ہے وہ ذرا تھوڑا سا تحمل سے چلیں. آپ نے وہ جو ٹیلی فون ہے نا, وہ بندے کو بڑا لڑاتا ہے, میرا فون نہیں سنا, تمہارا فون بند تھا, کسی سے بات کر رہے تھے, فون انگیج تھا, ڈبل ٹک ہو گیا تھا, نیلا ہو گیا تھا, اور آپ نے میرے اس میسج کا جواب نہیں دیا, یو اگنورنگ می. اور یقین جانیے میرے پاس اتنے کیسز آتے ہیں کہ اسی بات پہ نکاح ٹوٹے ہیں, منگنیاں ٹوٹی ہیں. تو تھوڑا سا مارجن دیا کریں, تھوڑا سا اپنے آپ پہ پریشر مت لایا کریں, اگلا بندہ بھی اس کو بھی جینے کا حق دیا کرے. یہ نہیں, اچھا بعض لوگ ٹیلی فون کرتے ہیں تو دے گھنٹی پہ میں کاٹ بھی دوں, پھر کاٹ دوں, پھر کاٹ دوں, پھر بھی بیل کری جائیں گے. یعنی کہ پاکستان میں ٹیلی فون کے ایٹیکیٹس بہت کم لوگوں کو پتہ ہے. ایسے پینڈے لوگ ہیں کہ اگر آپ کا وہ فون بیچ میں آواز آ جائے نا کہ ہی از آن ادر کال, پھر بھی کال کری جائیں گے, اور پھر میرے تو رات کو 2 بجے بھی فون کر کے نا, بابا ٹیلی فون کا ایک ایٹیکیٹس ہوتے ہیں جس کو آپ بڑا سوچ سمجھ کے استعمال کریں. 3 گھنٹیاں کریں, 3 گھنٹیوں کے بعد اگر نہیں کوئی اٹھاتا, وہ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی فرمان ہے, دروازے کو 3 دفعہ آواز دیں, اگر کوئی جواب نہیں دے رہا تو آپ واپس چلے جائیں, ناراضگی کا اظہار مت کریں. تو آپ لوگ تو پیچھے پڑ جاتے ہیں, تو اس سے لڑائی جھگڑا ہونے کے چانسز ہیں. اس کے بعد 31 سنڈے ہوگا, اور 8ویں کا لاٹ 3رے گھر میں, تو یہاں پہ سیجیٹیریس اسکیئر بھی ہے. تو یہ بھی آپ سارا دن تھوڑا سا کسی نہ کسی مسئلے پہ گھسے رہیں گے, اور کوئی نہ کوئی بہن بھائیوں کے ساتھ کوئی نہ بحث باسا ہو جائے گا. جائید کی تقسیم کے بارے میں ڈسکشن بالکل نہیں کرنی, اور چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ کوئی بحث نہیں کرنی, بلکہ ان 3 دنوں میں کوئی آپ نے اس دن کوئی جائیداد کا مسئلہ نہیں چھیڑنا, نہیں تو تنازع بڑھ جائے گا, اور آپ کو بھی نہیں ملے گی, اور بہن بھائی بھی شاید آپ کے ساتھ دور ہو جائیں.
تو یہاں آپ اپنی ساری جائیداد اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کی تعلیم و تربیت پر خرچ کرنے کے میں رہیں گے، جس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچے گا اور ساری زندگی ان کے پیچھے بھاگیں گے۔ تو وہ نیند پوری کیجیے گا، ریسٹ کیجیے گا، کسی قسم کی بحث مباحثہ سے طول یہ نہیں کرنی۔ اگر آپ بحث مباحثہ میں گھس گئے، اگر آپ نے لڑائی جھگڑا شروع کر دیا تو پھر آپ کی ڈسگریس بھی ہوگی اور آپ کے معاملات ریجیکشن بھی ہوگی اور آپ کے معاملات کھٹائی میں پڑ جائیں گے اور کافی پھر آپ کو نقصان بھی ہو سکتا ہے اور کوئی نہ کوئی ٹریولنگ کی رکاوٹ آ جائے گی آپ کی، اور اگر آپ باہر جاتے ہیں آپ کی تو راستہ بڑا اداسی سے گزرے گا، کوئی ہڈن ویلتھ آ جائے گی، لیگیسی میں کوئی اضافہ ہو جائے گا اور اسپاؤس کی طرف سے پیسے آتے آتے رک سکتے ہیں۔ تو اس کو اپنے سر پہ نہ سوار کیجیے گا، جتنا نارمل رہ سکتے ہیں، جتنا ایزی لے سکتے ہیں لے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔